दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम एक ऐसे टॉपिक ने डिस्कस करने वाले हैं जो कि तकरीबन हर बंदे की ज़रूरत है। अब वह टॉपिक कौन सा है? टॉपिक है हैप्पीनेस। व्हाट इज़ हैप्पीनेस? सबसे पहले इस हैप्पीनेस के यो बला है इसने समझाएंगे। सबसे पहले तो हम देखेंगे कि हैप्पीनेस है क्या चीज़, यानी खुशी। यानी एक ऐसी चीज़ है जो कि हर बंदे ने चाहिए। अमीर है, गरीब है, कोई पढ़ा लिखा है, अनपढ़ है, जाहिल है, हर बंदे ने चाहिए। और सही पूछो तो ये किसी की मोहताज भी नहीं है। यानी पैसा दे के तुमने अगर एक चीज चाहिए और वह चाहिए हैप्पीनेस, तो तुम नहीं खरीद सकते, बहुत मुश्किल है। यानी एक गरीब के पास कुछ पैसे आवे कि वह कुछ टाइम वास्ते खुश हो सकेगा, उसने खुशी मिलेगी। अगर उसने मेहनत करी है ना, तो उसने समझेगा वह मेहनत का मैंने अपना फल मिला है और रिवार्ड मिला है पैसे की सूरत में, तो वह खुश होएगा उस पैसे ने देख के। लेकिन एक बंदा पहले से बेबा अमीर है और वह गम है उसने किसी चीज का, किसी मसले की वजह से वह गमगीन है, खुशी नहीं खरीद सकता। ये खुशी है क्या चीज? मेरे ख्याल में खुशी मुतमईन रहने का नाम है। यानी हम अपनी जिंदगी में मुतमईन रवा उन चीज़ों से जो अल्लाह ताला ने हमारे से दी। यानी हालत मुतमईना खुशी का सबब बनाएगी इंसान वास्ते। और आज हम इस जो एक बीमारी कह लो, डिप्रेशन या इसने कोई सिचुएशन कह लो, सब इसका शिकार है और सब ने चाहिए खुशी। और खुशी मिलनी है उस चीज़ से, मुतमईन रहने से जो तारे पास है। यानी आज अगर मेरे पास एक चीज़ हो और मैं कुछ और उससे बड़ी चीज़ डिमांड करूं और विश करूं और वो मैंने मिल जाए, उस लेवल तक पहुंच गया, फिर नेक्स्ट उससे बेहतर कुछ चाहिए। साबित होया कि जो गम है ना, गम उसकी लाइफ खुशी से ज्यादा है। खुशी एक ऐसा लम्हा है जो कि आवे, थोड़ी सी देर रवे और चला जावे। लेकिन गम है बाज़ औक़ात उसका जो जख्म होना वह नहीं भरता। और अल्लाह ताला की वो बहुत बड़ी नेमत है कि इंसान सोवे और उस गम ने भूल जाए। अगर भूलन की सलाहियत इंसान के अंदर अल्लाह ताला ने ना रखी होंगी, तो शायद हम एक दूसरे ने ना खाओ पाड़ो हो रहे होंगे और एक दूसरे से नोच रहे होंगे। इतना गम होता, इतनी डिप्रेशन होना था। लेकिन अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है ये बाजो कि खुशी की लाइफ कम क्यों है। देखो, खुशी एक लम्हे वास्ते आई हमारे पास और हमने उसे सेलिब्रेट करा, एंजॉय करा, चले गई। अब कोई यो नहीं कह सकता कि खुशी 24 घंटे मिलनी चाहिए। और सबसे पहले तो इस बात से समझ लेना चाहिए कि ये कोई परमानेंट नहीं है और कुछ भी परमानेंट नहीं है। सही है, मेरे बात पे गौर करियो कि खुशी परमानेंट नहीं है, बल्कि कुछ भी परमानेंट नहीं है, सब टेम्परेरी है। वक्त आवे तो वो चीज़ हमने उस चीज़ से हम पाला और कुछ ना कुछ देर तक हम अपने आप ने सेटिस्फाइड रखा और थोड़े से खुश होला, फिर गम आ जाए। सबसे पहले तो ये जो इंडो पाक यानी बरे सगीर जो एक कॉन्टिनेंट है, सब कॉन्टिनेंट, इसकी जो एक बुरी चीज़ है ना मेरे हिसाब में, शायद के और मुल्का में भी हो, वही है कि एक गम मुका नहीं, अगला फिर इस्तकबाल कर आ जा भाई, तय क्यों खुश हो राजा। सबसे पहले खुशी अपने उन चीज़ों से देख के सेटिस्फेक्शन का नाम है जो अल्लाह ताला ने हमारे से दे ही हुई है। ठीक है, तो अब हम यूँ नहीं कह सकते कि दुनिया में गम नहीं है। हर पूरी हिस्ट्री में, पूरे दुनिया में गम था, है, रहेगा, और खुशी भी थी, है और रहेगी। इसका जो लाइफ साइकिल है खुशी का, वह गम से कम है। और हमारा सबसे बड़ा मसला क्या है नौजवाना का, कि हम उस चीज़ ने ना सेलिब्रेट नहीं कर पाते। जो एक मोमेंट हमने मिला हुआ है ना, उस मोमेंट में हम नहीं जी पाते और उस मोमेंट से बस शर्माई में और डर में और खौफ में, कितने ये ना हो जाए, कितने वह ना हो जाए, कितने वह कुछ क्या ना दे। हम बहुत सारी चीज़ें छोड़ दा। किसी की खुशी किसी चीज़ में छुपी है, किसी की खुशी किस चीज़ में छुपी है,
آج ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوا ہے، یعنی کوئی میوزک سن کے خوشی تلاش کر رہا ہے، کوئی اللہ کی طرف جا کے خوشی تلاش کر رہا ہے، یعنی ہم سرچنگ آپریشن جاری ہے ہماری اس دنیا کے اندر کہ خوشی مل جائے، بس خوشی خوشی خوشی، اور خوشی ملے اس ٹائم پہ، یعنی ہمارے بعض اوقات زندگی میں گولز اور ہمارے جو خواہشات وشز ہوئے نا، اس میں ہم اتنا گم ہو جائیں کہ جس ٹائم وہ بلیسنگ اور وہ جو اللہ تعالیٰ کی نعمت ہم نے مل رہی ہوئے نا، اس ملن کے ٹائم پہ، اس ٹائم پہ ہمارے جو وشز کا ایک اور پارٹ صرف ہوا ہے، اور وہ جو وش مل رہی ہوئے اس نعمت نے یا اس وش پوری ہونے ہم سیلیبریٹ نہیں کر پاندے۔ ہم سوچیں کہ یہ تو ملنی تھی، ٹھیک ہے، میں تو ڈیزرو کروں تھا، اور مزید کی پھر ہم مزید سے مزید کی ہم پیچھے پڑ رہے ہوئے ہیں کہ بس ہم نے وہ بھی مل جائے، وہ بھی مل جائے۔ میرے نظر سے کتاب گزری الکیمسٹ نام کی ایک کتاب تھی، اگر نہیں پڑھی تو اس کی نا ایک چینل ہے آپٹیویشن بک سینٹر، اس پہ جا کے اس کی آڈیو بک سنی، اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ اچھا، اس کے اندر ایک کریکٹر جو رکھا ہے سنٹیاگو، یہ وہ کیا کرا ہے کہ وہ ہر جگہ سے وہ ڈھونڈنے کی کوشش کرا ہے جو وہ ڈھونڈ رہا ہوا ہے، اور وہ ملے کی تے اس نے اپنے گھر میں، یعنی اس پوری کتاب کا از مختصر اگر میں بتاؤں، جو چیز ہم تلاش کریں نا وہ ہمارے اندر ہے، بس تلاش کیا کرنی ہے، سیلیبریٹ کرنا ہے، کوئی بھی مومنٹ ہو، کوئی بھی کچھ ایسی بلیسنگ ہو اللہ تعالیٰ کی، اس نے سیلیبریٹ کرنا ہے بس، اور مزید شکر ادا کرنا ہے اللہ تعالیٰ کا کہ اللہ تعالیٰ ہم نے مزید اس چیز سے نوازا ہے۔ تو خوشی نے میں جتنا سمجھ پایا ہونا اب تک پرماننٹ نہیں ہوندی، اور پرماننٹ غم بھی نہیں ہوندا۔ غم کی جو لائف سائیکل ہے شاید تھوڑی سی زیادہ ہو خوشی سے، لیکن مٹ جائے غم بھی، بڑے بڑے غم بعض اوقات ہم نے اس طرح لگ رہا ہوا کہ آج تو ختم ہوگا، سب کچھ ختم ہوگا، بس اس کے بعد تو زندگی کا کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، لیکن پھر بھی آج بھی وہ بندے اپنی فیلڈ میں کامیاب لوگ بن رہے ہیں۔ وجہ بس اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگیاں کے اندر جو لکھ دیا ہے، تقدیر جس نے ہم کہا، وہ دعا سے تبدیل ہو سکے، کوشش سے تبدیل ہو سکے، اور دعا کرا کرو کہ اللہ ہماری تقدیر کے اندر کوشش لکھ دے، یعنی کوشش جتنی ہم کریں گے وہ تو اس کا وعدہ ہے نا کہ لیس للانسان الا ما سعی، یعنی انسان کے واسطے وہی کچھ ہے جس کے واسطے وہ کوشش کرے۔ تو ہم نے اللہ تعالیٰ سب نے کوشش کرنے والا بنا دیا، اور ڈپریشن اور خوشی کے اندر جو فرق ہم دیکھ سکا، دیکھو خوشی ایک با مقصد زندگی ہوگی نا، بنسبت ایک بے مقصد زندگی فرق ہوگا، یعنی ایک ایسا شخص ہے جس کی زندگی کے اندر بس وہ جو زندگی کی گاڑی ہے نا چل رہی ہے، بس اس کے اندر کوئی اپس اینڈ ڈاؤنز تو آنے ہیں، لیکن اس کے کوئی گول نہیں ہے، کوئی کلیئر اس کی زندگی کے اندر یہ نہیں ہے کہ میں اپنی زندگی میں بھی کروں گا، بس وہ کیا ہے کہ اللہ پہ چھوڑ دی۔ اللہ تعالیٰ نے بھی تو کہا کہ بھائی کوشش کرو، تو اللہ تعالیٰ کا اگر ہم حکم یا آرڈر اگر نہیں مان رہے تو اٹ مینز کہ ہم کوئی کہہ نہیں رہے کہ اللہ پہ چھوڑ دی۔ جس ٹائم ہم اپنی کر کے اور جس ٹائم ہم بالکل فیل ہو جائیں، پھر کہ اللہ بھائی اللہ پہ چھوڑ دی، پہلے اللہ پہ چھوڑ دو، پھر کوشش کرو کہ یا اللہ میں تو کوشش کر سکوں، کامیابی ناکامی تیرے اختیار میں، جس ٹائم بھی ناکامی، جس ٹائم تک ناکامی رہے ہار نہیں ماننی، کوشش کرتے رہنا ہے، کوشش کرتے رہنا ہے، خواہ کتنے سال لگ جائیں۔ تارا گول کیا ہے تم جانو، لوگوں نے کہہ دینا ہاں اتنے سال ہو گئے یہ کام کر رہا تھا، اب تک کامیاب نہیں ہو پایا، کہ بھائی لوگوں نے تارے اندر کا نہیں پتا، تارے اندر کا پتا ہے اس نے، اور وہ بہتر جانے کہ کس ٹائم تار سے وہ ریوارڈ دینا ہے جس کے تم مستحق ہو اور جس واسطے تم کوشش کر رہے ہو۔ تو ایک بے مقصد زندگی سے دور ہو کے ایک با مقصد زندگی کی طرف آؤ، اور با مقصد کوئی یہ نہیں کہ بھائی ہم نے جا کے پہاڑ توڑ دینا ہے اور میں مر جوں گا تو میرے پیچھے میرے کوئی 1000 سال تک میرا ذکر چلے، نہیں چلتا۔ آج اگر ہم اپنی ایک نسل سے دوسری نسل پہ جاواں نا اوپر، شاید ہم بھول چکے ہیں، اور ہم نے بھی کچھ سال بعد ہم نے بھی ہماری اولاد خود بلا دے گی، غیر تو کوئی نہیں جانے گا ہم نے کہ ہم کون ہیں، اور اپنے جو ہیں وہ بھی
اتنی دنیا کی بھیڑ میں اور دنیا کے بھاگ دوڑ میں اتنے گم ہیں, سب کچھ بھولا ہوا ہے. تو یہ نہیں کوشش کرنی کہ ہم نے 100 سال تک پہلے میری کوشش ہوا کرتی کہ میں نا ماروں نا تو کم سے کم میرے 100 سال تک میں نے کوئی جانا ہے. کیوں جانا ہے بھائی, لوگوں نے اپنے کام بڑے ہیں. تو جو میں 50-60 سال جتنی اللہ تعالیٰ میں نے مہلت دے ہوئے وہ میں اچھی گزارنا چاہوں. بس مقصد کوئی زیادہ بڑا پہاڑ کیٹو سر نہیں کرنا ہے, مقصد صرف اپنے آپ سے اور اپنے پیارے سے اپنے چاہنے والے سے خوش کرنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب نے اس نعمت سے نوازا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیو, ہمیشہ مسکراندے رہو, کوئی ٹیکس نہیں آندا, کوئی حکومت کا پرچی لے کے نمائندہ نہیں پہنچے گا. خوش کیوں ہو, ہاں ایک طرح سے پہنچ سکے, تم زیادہ خوش ہو گئے نہ کوئی ٹیکس آ جائے گا, کچھ نہ کچھ آ جائے گا, لیکن پھر بھی زندگی ہے, چلنا ہے, خوش رہنا ہے. اللہ ہم سب کامیاب ناصر ہو. اپنے بھائی نے تم اجازت دیو اور ایک سلوگن جو کہ میری گزشتہ ویڈیوز میں تم نے سنا ہوگا اور آئندہ انشاءاللہ سنتے رہو گے, امید کی کرن سے یقین کے سفر تک میں اپنے بھائی نے تم دیو اجازت. ملیں گے اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.